السلام علیکم جی سر پہنچ گئے یہ فرنٹ ہے اور یہ بیک ہے یہ پورا ایسا تھا ادھر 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 لے آئے نہیں نہیں ادھر زیادہ آدمی کھڑے لوگ تصویر بنا کے سائڈ بنا جانا ملٹری لینا ہٹے دینا کیونکہ اس نے اندر پتا کوئی نہیں لگا اسی مذاق بھی نہ لوگ لگی